اپنے پیارے بھائی علی اون صاحب سے ملتمس ہوں کہ وہ اپنا کلام اور اپنی عقیدت کا اظہار فرمائیں۔ دشتے کربلا بن گئی تشتے سر کربلا، دشتے کربلا بن گئی تشتے سر کربلا، اقربائے پیامبر تھے سبھی کرب میں مبتلا، در پہ جاں تھے بے دین طرف دین پناہ، در پہ جاں تھے بے دین طرف دین پناہ، اگدو کی کیا مجال تھی بس تھی مقصود شبیر کو رضا، اور عباس تیری خوہ ہے خوہ وفا کہ تکمیل ہوئی آپ ہی سے مودت فل قربا، اور عباس تیری خوہ ہے خوہ وفا کہ تکمیل ہوئی آپ ہی سے مودت فل قربا، رنج و غم ہے اے شہنشاہ اے شاہ نینوا، درود والے سرداد کی اے زمین کربلا، بوسا لیا تیری خاک نے لوح مقدس کا، نسبت تجھے 72 سے ہے تجھ میں ہے 72 صد شفا، کیسے لے سکتا ہے تیری جگہ کوئی اور صحرا، کیسے لے سکتا ہے تیری جگہ کوئی اور صحرا، جبکہ تیرا تمسک بنا جسد عطر کی ردا، لاکھوں سلام ہو اے جائے شہید نینوا، درود بر آل ابا و پسر مرتضی، اللہم صلی علی سبط آمد مصطفیٰ، دشت کربلا بن گئی تشت سر کربلا۔